Assalamu alaikum and good afternoon. Coming to you live from University of Management and Technology, I am Ahmed Sohail and you are watching UMT TV. And you are also listening to FM 98.2 सुनो UMT की आवाज़। आईने अकबरी में क्या खूब लिखा है कि हमें तकलीद से परहेज़ करना चाहिए और समाज के अंदर राइज जो रवायात हैं, नज़रियात हैं, उनको चैलेंज करते रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो वही नज़रियात और वही जो रवायात हैं वो हम पे मुसल्लत हो जाएंगी और वो उस वक्त के हुक्मरानों के ज़रिए हम पे हमेशा के लिए कायम रहेंगी। इसलिए एक थिंकिंग माइंड को हमेशा नज़रियात और रवायात को चैलेंज करते रहना चाहिए। एक साहिबे इल्म ने क्या खूब लिखा है कि दानिश्वर हमेशा तकलीद से परहेज़ करता है, वो मौजूदा राइज रवायात, नज़रियात, फ़िक्र व ख़याल को हमेशा चैलेंज करता रहता है, उनको कभी नए मायनी और मफ़हूम का लबादा जो है वो नहीं पहनाता, बल्कि वो एक नई चीज़ क्रिएट करता है, वक्त गुज़रने के साथ साथ नए अफ़कार जो हैं वो सामने लेके आता है। आज हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे साथ हसन निसार साहब मौजूद हैं। अगर एक सिंगल वर्ड में या एक सिंगल जुमले के अंदर आपको बयान किया जाए तो हम ये कह सकते हैं कि आप तारीख़ से हासिल होने वाले जितने भी असबाक हैं उनको हाल के ऊपर उनका इतलाक़ करते हैं और मुस्तक़बिल के लिए नई राहें मुतय्यन करते हैं। सर, वेलकम टू द डिस्कशन। थैंक यू सर। सबसे पहले तो सर हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि व्हाट फंडामेंटली शेप योर थॉट प्रोसेस, योर थिंकिंग प्रोसेस, योर वैल्यूज़। मैं इस सिलसिले में जो बेसिक बात है वो कि फॉर्चुनेटली मेरे ख़ानदान में तालीम बहुत अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे दादा के बारे में, वो डाइड इन 50s एट द एज ऑफ 80 समथिंग, तो उनके बारे में कहते थे ये शेक्सपियर के हाफिज़ हैं। उससे आप अंदाज़ा लगा लें। फुफियाँ मेरी जो इनकी डेथ को भी अब तो कई साल बीत गया, वो कनेट कॉलेज जालंधर में रहते थे। मेरी तो पैदाइश यहाँ की है। तो मेरे दादा की, मेरे वालिद की स्टडी लाइब्रेरी जो है वो मेरी लाइब्रेरी से भी बड़ी थी और ये उसका एक हिस्सा है। बाकी हमारा जो फार्म हाउस बेलीपुर में, जो मैं वहाँ 15, 16, 17 साल रहा हूँ, वो इसमें गुंजाइश नहीं थी इतनी किताबों की। तो ये एक बैकग्राउंड था जिसने मुझे जो आपने कहा, गालिबन मैं पहली दफ़ा इस तरह का सवाल किसी से सुन रहा हूँ, हालांकि मैं बेशुमार इंटरव्यूज़, दिस इज़ द फर्स्ट टाइम कि किसी ने इस तरह का सवाल पूछा है जिसके लिए मैं प्रिपेयर्ड नहीं, जिसके लिए मैं आदी नहीं। तो ऑफ द कफ जो मैं यही कह सकता हूँ कि मेरा एनवायरनमेंट मेरे ख़ानदान का, आई वॉज अ स्टूडेंट ऑफ 8th क्लास जब मेरे वालिद ने मुझे ग्रे वुल्फ मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क पे किताब दी, और उनकी आदत थी कि किताब देने के बाद 5-7 दिन का वक्फा देने के बाद वो मुझसे फिर किताब डिस्कस किया करते थे, क्या पढ़ा, क्या समझ आया। मेरे दादा की एक अजीब आदत थी, अजीब व गरीब आदत, कि वो जो किताब पढ़ते थे उसके लास्ट जितने भी 1-2 खाली सफ़े होते हैं ना हर किताब के एंड पे, वो उस पर अपनी राय लिखते थे किताब पे। हालांकि वो उनका तो कोई तो लेना देना नहीं था, उनका तो प्रोफेशन, वो ना जर्नलिस्ट थे ना वो प्रोफेसर थे, लेकिन एट द एंड ऑफ एवरी बुक उनके रिमार्क्स, उनकी इवैल्यूएशन उस किताब के बारे में वो होती थी। तो इस तरह के एनवायरनमेंट में मेरा ख्याल है। सर, इंसान जो है अपनी पूरी ज़िंदगी एक लर्निंग प्रोसेस में ही रहता है। बिल्कुल सर, जो कुछ हम 10 साल की उम्र में सोचते हैं या करते हैं वो 20 साल की उम्र में अक्सर चेंज हो जाता है और 40 साल तक पहुंचते हुए वो बिल्कुल मुनफरद शक्ल इख्तियार कर लेता है। सर, आज से पहले जब आप नौजवान थे, आपने सहाफ़त से आगाज़ किया, उसके बाद आपने तारीख़ को बागौर उसका मुतालिया किया, सर हासिल ज़िंदगी क्या है अब तक? सर कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। देखें, एक बड़ा खूबसूरत शेर है, यहाँ किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कभी ज़मीन कभी आसमां नहीं मिलता। इंसान की ज़िंदगी ये
स्प्लिट सेकंड है, ये तो हमने बनाए हैं ना, 12 महीने और फिर 30 दिन तो लीप का साल, तो ये तो हमारे नखरे हैं ना। पता नहीं खालिक व मालिक की उसमें, यहाँ आपको पता है इस तरह की स्पीशीज़ मौजूद हैं तो एक लम्हे के लिए पैदा होती हैं, एक लम्हा, उसी में ही पैदा होती हैं, उसी में जवान होकर उसी में रिप्रोडक्शन के बाद मर जाती हैं। तो पता नहीं हम जैसे कहते हैं कि जी फलाना 80 साल दी उम्र च मरिया या 90 साल या 100 साल, या पता नहीं उधर वो सेकंड्स भी ना हो। कार्बन ईयर्स और कैलेंडर ईयर्स का जो फ़र्क है वो तो बहुत अजीब। तो क्या है? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। ये एक ऐसा ख्वाब है, ज़िंदगी जिसे कहते हैं। ख्वाब की समझ आती है नॉर्मली जब आपकी आँख खुलती है, कि अगर वो खौफज़दा करने वाला हो तो बंदा कहता है यार शुक्र है जान छूट गया, अच्छा हो तो बंदा कहता है यार क्या मज़ेदार ख्वाब मैं देखा। आँख खुलती है पता लगता है ख्वाब था, ये आँख बंद होने पे पता लगता है कि ख्वाब था, कुछ भी नहीं है। हाँ, मेरा ज़िंदगी के बारे में। सर अब हम उन सवालात की तरफ आते हैं जो हमने एक सर्वे के नतीजे में अखज़ किए हैं। सर सबसे पहले तो सर ये क्वेश्चन है कि हमारे इस मुल्क में कोई भी होने वाला वाक़या, सानिया या हादसा, चाहे वो मलाला पे हमला हो या कोई नई इन्वेंशन इवन हो जाए या किसी वबा का आ जाना हो जाए, ये इस कौम को तकसीम दर तकसीम कर देता है। क्या वजूहात है कि हम फैक्ट्स के ऊपर भी कायम नहीं रहते? कोई भी जो वाक़या है वो हमें तकसीम दर तकसीम के अमल में डाल देगा। देखें उसमें भाई मेरे एक बड़ी बुनियादी बात है, हम पैदा होते हैं बतौर इब्ने आदम के, औरत हो या मर्द हो, आदमी, आदम की औलाद सो कॉल्ड। तो चैलेंज बेसिकली क्या होता है? पूरी ज़िंदगी एक लफ्ज़ में, अगर एक जुमले में अगर मैं बयान करूं तो मैं इसको कहूं, चैलेंज ये है कि मैं एक आदमी के तौर पे पैदा हुआ था, मुझे इंसान बनना है। दिस इज़ दी ओनली चैलेंज। ये सवाब नेकी सब अपनी जगह पे। भाई देखें, पौधा लगाना जो है सदका जारिया है, यतीम के साथ अच्छा सलूक करना, वो सवाब तो रह गया अलहदा। मैंने तो हज़ारों दरख्त लगाए हैं खुद, मेरे तो ज़हन में तो सवाब नहीं था। हरकत ही खूबसूरत है भाई, हर खुशी जो है इस तरह की अचीवमेंट वो टेम्पररी होती है, 15-20 दिन, महीना, 2 महीने, 4 महीने, उसके बाद इट बिकम्स रूटीन। लेकिन कहीं अगर आपने कोई इंसानों वाला काम किया हो, वो पूरी ज़िंदगी का नशा बन जाता है, इंटॉक्सिकेट करता है। हम आदमी के आदमी ही रह गए, हम इंसान बने ही नहीं। इसके लिए 2 इस्तिलाहें इस्तेमाल होती हैं, सब मैन और मैनिमल्स। सर अभी आपने कहा कि हम सब यहाँ पे आदमी ही रह रहे हैं, कोई इंसान नहीं है। हाँ। अब आदमी से इंसान कैसे बनते हैं? दरमियान में क्या तालीम है, तरबियत है, इल्म है, आगही है? क्या चीज़ है जो एक आदमी को इंसान से तकमील तक लेके जाती है? और वो कौन सा निज़ाम है जो हमारे इधर दरमियान में तश्कील ही नहीं हो पाया, जो नहीं आपके यहाँ तो कोई निज़ाम सिरे तो है ही नहीं, आदमी को ट्रांसफॉर्म करे इंसान में? 3 चीज़ें होती हैं बेसिकली नॉर्मली। बहुत बारीकियों में चले जाएं तो फिर बात समझना मुश्किल हो जाती है, टाइम भी बहुत दरकार है जी। बट बेसिकली 3 चीज़ें मराकज़ हैं। एक होता है घर, दूसरा होता है आपका स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, तालीमी इदारा, तीसरा होता है समाज, मुआशरा। कुरान पाक की विज़डम तो कदम कदम पे है, लेकिन एक जुमला सुने, मोमिन अपने असर के साथ हम आहंग होता है। जिस दौर में वो जिंदा होता है उस दौर के तकाज़ों को समझता है, उनको एड्रेस करता है। एक अरसा होता है, ग़ालिबन 1988 की बात है, कि जब से नौजवान नस्ल, ख़ासतौर पे जनरेशन जो वाई है, वो एक लफ्ज़ सुनती आ रही है, एहतसाब एहतसाब एहतसाब। हम वो 1988 से वो सिलसिला शुरू होता है और आज 2021 है, तो इसके अंदर आके भी हम वही वर्ड सुन रहे हैं, एहतसाब एहतसाब एहतसाब। क्या यहाँ का एहतसाब का कोई सिस्टम हम वजूद में नहीं ला सके, या यहाँ पे एहतसाब मुमकिन नहीं है, या एहतसाब करने वाले ठीक नहीं हैं? ये अकाउंटेबिलिटी क्या है जो इस मुल्क में हो रही है, या एहतसाब का निज़ाम फ्लॉप है बेसिकली? नहीं प्रोफेसर साहब, आपका कुछ भी ठीक नहीं। आपने तो एक लफ्ज़ पकड़ा ना एहतसाब का। मुझे बताएं जो आला है, क्या है आपके पल्ले? कुछ भी नहीं, तमीज़ ही नहीं है।
اور دیکھیں ٹائٹینک جب ڈوبتا ہے نا تو یہ نہیں ہوتا کہ فرسٹ کلاس پیسنجرز بچ جائیں گے. جہاز جب کریش کرتا ہے تو کبھی سنا کلب کلاس اللہ معاف کرے فرسٹ کلاس کی سواریاں بچ گئی جی اکانومی ماری گئی. نہ گرو تو ساتھ گرے شان شخ سواری بھی, زوال آئے تو پورے کمال میں آئے. عروج تو پتہ نہیں پورے کمال پہ آتا ہے کہ نہیں, زوال پورے کمال. دیکھو نا خدا معاف کرے بندہ ہر ایک کو اللہ پاک سے دے, کسی کو ہارٹ کا ہو جائے پورا بندہ گیا جاتا ہے, کسی کے لنگس جواب دے جائیں, کسی کی کڈنی جواب دے جائیں, تو پورا بندہ. تو بندہ پوچھے بھائی کڈنی ہوئے پورا, باقی بیچارہ نہیں, ادھر تو کوئی آرگن ٹھیک ہی نہیں ہے. مسلز آپ کے ریپچر ہوئے ہوئے ہیں, ہڈیاں آپ کی سارے جسم کی فریکچر ہوئی ہیں, آرگنز آپ کے ٹھیک کام نہیں کر رہے ہیں, آنکھوں سے دکھائی نہیں دے رہا, کانوں سے سنائی نہیں دے رہا, ہارٹ بیٹ جو ہے وہ ہر 10 بیٹس کے بعد ایک بیٹ مس ہو رہی ہے, لیور. ایک چھوڑیں آپ احتساب کیا, باقی آپ نے کون سا کام کر لیا. سو اٹ از ناٹ جسٹ احتساب. سر آپ کی اسی بات سے سر ایک اور جو کویشچن ہے سر وہ ذہن میں ابھرتا ہے, ایمرج ہوتا ہے کہ دنیا بھر میں جو 8واں بچہ جو اسکول نہیں جاتا اس کا تعلق پاکستان سے ہے. یہاں پہ پینے کا صاف پانی نہیں ہے, ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہے, جو بیسک رائٹس ہوتے ہیں, ہیومن رائٹس ہوتے ہیں, وہ یہاں پہ ہیومن ہو تو ان کے رائٹس ہوتے ہیں, فلفل نہیں ہوتے. سر جب کویشچن نہ رکیں جی, یہ ہیومن رائٹس والوں کو میں کہا کرتا ہوں بات سنو, ہیومن رائٹس کے لیے ہیومن ہونا ضروری ہے. یو اونلی ریزمبل ہیومنس. موت نہیں آتی. کیا ہے ایک مستری کا بیٹا ہے, مستری شریف, 4 پیسے آئے, میاں شریف پروموٹ ہو گیا, پرسا پرسو پرسرام, مایا کے ہیں 3 نام, پیسے آئے تو مستری شریف سے میاں شریف. وہ کچھ سنا ہے کبھی؟ اور جب سے وہ سنبھالا ہے ان بھائیوں نے, یہ تو ہول ٹائم پالیٹکس کر رہے ہیں, اور پالیٹکس ہے بھی ہول ٹائم کام. باقی سارے بھراموں سے ان کے کاروبار آسمانوں میں چلے گئے, ترقی انہوں نے بھی کی لیکن اتنی جتنی بنتی ہے. تو ہیومن رائٹس کا بات نہ کریں. نہ کیا بات ہے کہ ان وجوہات پہ کوئی سوشل موبلائزیشن نظر نہیں آتی, سوشل مومنٹس نظر نہیں آتی, کوئی سٹریٹس کو ان باتوں پہ ٹیک اوور نہیں کرتا, کوئی راستے ان باتوں پہ بلاک نہیں کیے جاتے, اور کوئی اس بات پہ زور نہیں دیا جاتا کہ جو اسمبلی ہے وہ اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن کے لیے حرکت میں آئے, ادارے کوئی ایکٹیویزم شو کریں ان ایشوز پہ. کیا بات ہے سر, ایسا کیوں ہے جبکہ یہ تو نہ ادارے ہیں نہ انسان ہے. ہماری تو گفتگو کا آغاز یہاں سے ہوا کہ ہم آدمی ہیں, انسان تو بنے نہیں. یعنی یہاں پہ سوشل موبلائزیشن بھی نہیں ہو سکتی, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ تو جانور دیکھیں, انسانوں کے درمیان تو کوئی امپلائمنٹ کا کوئی سول سروس میں چلے وہ ڈاکٹر بن جائیں جنہیں جھوٹا سچا جیسا بھی نالائق ہے. انسانوں کو جانوروں کو امپلائمنٹ کون دیتا ہے جی؟ ان کو رزق کہاں سے ملتا ہے؟ ٹھیک ہے میں کھا رہے ہیں اور زندہ ہیں, بچے بچے پیدا کر رہے ہیں, مر مر رہے ہیں, وہ ختم ہو گئی بات. سر ہماری اکثر پالیسی ساز جو ہیں, جو پولیٹیشین ہیں, ایون جو دانشور طبقہ بھی ہے, وہ ایک بات کرتا ہے کہ ہمیں ایک عمرانی نئے معاہدے کی ضرورت ہے, ایک نیا سوشل کانٹریکٹ ہونا چاہیے. اب کانسٹیٹیوشن آپ لوگوں کے پاس ہے, آپ لوگوں کے پاس ادارے موجود ہیں, جب ہم نیا سوشل کانٹریکٹ کی بات کرتے ہیں اور ہر سال بعد 6 مہینے بعد اس بات کو ٹیلی ویژن کی زینت بھی بنتی ہے, اخبارات بھی بھرے جاتے ہیں اسی الفاظ سے, تو وجہ کیا ہے کہ آئین کی موجودگی میں ہم کس سوشل کانٹریکٹ کی ہم لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں؟ یہاں پہ ہم کس ٹروتھ فار ریکانسیلیشن کی بات کرتے ہیں؟ آئین تو مین میڈ دستاویز ہے, آپ کے پاس تو الہامی کتاب ہے, اس کو تو گولی مارے ہیں. وہ صدیوں پہلے جس کے بارے میں تھا یہ رسی ہے مضبوطی سے پکڑے رکھو, وہ جن بدبختوں نے اس کی دکانیں کھول لیں اور وہ اس پہ عمل پیرا نہیں ہو سکے, کبھی بھی نہیں ہو سکے. خلافت راشدہ کے بعد تو قانون کے نظر پتہ ہی بکھر گئے. تو وہ آئین کی کیا اوقات ہے؟ معاشرہ کہاں سے نکلا ہے پروفیسر صاحب؟ معاش سے, معاشی رشتوں سے. وہ اگر متوازن نہیں ہے, وہ اگر منطقی نہیں ہے, غیر منطقی متوازن رشتہ کیا ہے کہ ایک آدمی بھوک سے مر رہا ہے, ایک بدہضمی سے مر رہا ہے. یہ غیر متوازن معاشی رشتہ ہے.
نہیں آپ ہوتے رہو اربپتی، مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن when it comes to the basic requirements and basic necessities of life، میرے بچوں کو بھی تعلیم چاہیے نا جی، میرے اہل خانہ کو بھی خوراک چاہیے، مجھے بھی سر پہ چھت درکار ہے۔ مجھے آپ 5 مرلے کا گھر دے گے، میری طرف سے آپ 500 یا 5000 ایکڑ یا 50,000 ایکڑ پہ رہو، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں۔ وہ غیر منصفانہ، غیر منطقی معاشرہ، کیا میں کہہ رہا ہوں غیر منطقی اور غیر منصفانہ؟ غیر منطقی کیسے؟ اب مجھے بتائیں کہ 22ویں گریڈ کے آفیسر کی ٹیک ہوم کتنی ہوتی ہے میکسیمم؟ مجھے کچھ زندہ رہ کے دکھائیں۔ حضرت ابو بکر نے جب کہا نا کہ میں دکان پہ، انہوں نے کہا بھائی امیر المومنین ہو، آپ کی دکان کے ہوتے ہوئے کسی دکان پہ کوئی کیوں جائے گا، بند کرو بھائی۔ انہوں نے کہا بھائی میں پھر زندہ، کہ جی وظیفہ ہو گیا۔ مہینے بعد یا 20 دن بعد، مجھے ٹائم نہیں آیا، انہوں نے کہا بھائی یہ تو مر گئے۔ انہوں نے کہا یہی منیمم ویج ہے۔ انہوں نے کہا ویج بڑھاؤ بھائی۔ یہ بے شرم، بے حیا، بے مغز لوگ ہیں، بے حس بھی ہیں۔ میں گھر بیٹھا کئی سالوں سے اس بات پہ کڑ رہا ہوں کہ یار گریڈ 18، 17، 18، 19، 20، 22، وہ اس کو بھی گولی مارے ہیں، پٹواری کا قانونوں کا لیول کیا ہے؟ لیکن وہ انسان ہے۔ ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ نوجوان جو ہیں وہ تبدیلی لے کے آئیں گے، مگر آپ سب چیزیں ایک عرصے سے بیان کر رہے ہیں، تو کیا ان سب چیزوں کا کوئی سلوشن بھی ہے، کوئی حل بھی ہے ان سب چیزوں کا، یا یہ چیزیں یوں ہی چلیں گی؟ 73 سال ہو گئے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے، نیکسٹ 74 ایئرز میں آپ کدھر دیکھتے ہیں؟ کیا کوئی سلوشنز ہیں ان سب نہیں، چیزوں میرا نہیں خیال یہ وہ مٹیریل ہی نہیں ہے۔ دیکھیں بات سنیں، میں بالفرض میں اگر دنیا کا نمبر 1 ترخان ہوں، وہ آپ مجھے لکڑی دیمک زیادہ دے رہا ہے تو میں کیا فنکاری دکھا دوں گا؟ درجہ سونگ کی اینٹ سے میں بڑا اچھا راج ترخان مستری جو بھی ہوں، مجھے جو را مٹیریل دے رہا ہے وہی گھٹیا ہے۔ انسان سازی اس کی ان کو نہ عقل ہے، نہ تمیز ہے، نہ شعور ہے۔ سر کیا سیاست میں نوجوانوں کا کوئی کیریئر بن سکتا ہے؟ وہ ان کا تو کیریئر کہیں بھی نہیں بن سکتا۔ آپ نے ابھی کہا تبدیلی لائیں گے، یہ تبدیلی لائیں گے، وہ تو اپنی زندگی میں تبدیلی نہیں لا سکتے۔ بیکار، بے روزگار، فرسٹریٹڈ، سفوکیٹڈ، ہارے ہوئے۔ یوتھ کیا یوتھ؟ مطلب لیٹ پیدا ہو گیا تو یوتھ ہے؟ اچھا میں جوانی میں نہیں مر گیا تو میں سینئر ہو گیا؟ یہاں لفظوں کی بھی پہچان نہیں ہے پروفیسر صاحب، اگلتے رہتے ہیں جیسے کیا نہیں ہوتی کو متلی ہو گئی کسی کو، وہ وومٹنگ شروع کرتے ہیں۔ سینئر تجزیہ کار، میں نے کئیوں کو سمجھایا، میں نے کہا شرم کرو، یہ کیا لفظ ہے؟ میں جوانی میں مر جاتا، میں چونکہ نہیں مرا تو وہ بڑے بڑے سینئر ہو گئے۔ اسی طرح جی نوجوان کیا نوجوان ہے؟ وہ تو اپنا پیٹ بھرنے کے قابل نہیں ہے۔ سر یہ تو ہو گیا سماج، ہو گیا سر سیاست ہوگی۔ سر اب ہم آتے ہیں ادب کی طرف۔ سر آپ نے پاکستان کا ادب جو ہے اسے بہت قریب سے دیکھا، آپ نے ختیجہ مستور کو پڑھا، انتظار حسین، عبداللہ حسین کو آپ نے پڑھا۔ آپ ہندوؤں کے بھی نام لیں، اتنے بڑے کرشن چندر ہے، بیدی ہے، بلونت ہے، ان کے نام کیوں نہیں لیتے ہیں؟ بالکل سر، آپ نے سر شمیم حنفی صاحب ہیں، سر شمس الرحمان فاروقی صاحب ہیں جی، اب جن کی ریسنٹلی بھی ڈیتھ ہوئی ہے۔ سر جاننا میں یہ چاہوں گا کہ ود دا پیسج آف ٹائم کیا ادب کا جو سٹینڈرڈ تھا پاکستان میں یہ ڈکلائن ہوا، مینٹین رہا، یا اپورڈ مومنٹ ہوئی اس میں؟ یہ کریش کر چکا ہے، زوال آئے تو پورے کمال۔ بالکل، مجھے کو بندہ بات کر رہا تھا، میں نے کہا بھائی ایک منٹ، ابھی کل کی بات ہے، منٹو صاحب اسی مال روڈ پہ پھرتے تھے اور ریگل کے پاس ایک دکان سی، وہاں سے مچھلی لینے جایا کرتے تھے، میں نے نہیں دیکھا ان کو، پڑھا ہے۔ وہ کل کی بات ہے، یہاں فیض صاحب تھے، احمد الدین قاسمی، بابا ظہیر کاشمیری، صدقے جاؤں پیر منیر نیازی، اب کیا ہے؟ اسی نسل کے جو بچے کچھ 1-2 ظفر اقبال صاحب ہیں، ٹھیک ہے، اور افتخار عارف، اللہ ان کو صحت زندگی دے، کدھر ہے؟ کوئی ہے ان میں سے کسی کے پائے کا؟ کل کی بات ہے، ساحر لدھیانوی
وہ ایک حبیب جالب نہیں آپ پیدا کر سکے دوسرا. حالانکہ حبیب جالب کا وہ لیول نہیں ہے جتنے میں نے باقی نام لیے ہیں. منیر نیازی تو صدیوں میں پیدا ہونے والا بندہ ہے. کدھر اب جو ہیں بیچارے لونڈے لپاٹے, نام کیا لینا, میں تو نام بھی لے سکتا ہوں, میں آئی ڈونٹ مینس ورڈس, کچھ بھی نہیں. کل نثر سعادت حسن منٹو لکھتا تھا, آج میں اندازہ لگاؤ. تو ہمارے ہی کہتے ہیں نا, جیسے درخت نہ ہوئے تھے رینڈ پردان, اب ہم جیسے رینڈ درخت سمجھے جا رہے ہیں. تو کچھ بھی نہیں. اور اس پہ حیران نہ ہونا آپ. جب ایک سماج ڈوبتا ہے, انحطاط پذیر ہوتا ہے, زوال پذیر ہوتا ہے, تو اس کا ہر شعبہ زوال پذیر ہوتا ہے.